ਤਾਲੀਮਾਤ ਹੈ ਨਾ। ਅਬ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਆਇਆ ਵਾਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਕਲਾਸ਼ਨਕੋਫ ਕੱਢ ਲਵਾਂ, AK-47 ਗਾਲੀਆਂ ਦਾ ਟੋਕਰਾ ਬਣ के लावा। अल्लाह माफी दे, अल्लाह ये ऐसी बात ना करें ना। हम ये देखें अब कल आपने कैसी क्या नाम है खातिर तवाज़ा की थी हमारी, चलें ठीक है। कल जो बात हुई थी वो क्या नाम है अदील बर्लन की करने वाली थी बातें, वो भी मेहमान नवाजी थी ना, उनके पास गए थे। तो ऑन रिकॉर्ड है यार, ये वही बात है कि मतलब दो तरफा बात ना करें, एक तरफा बात करें कि मतलब जो हक सच की है। आप ये ना कि आप यहाँ पे कर रहे हैं। मैं आपको एक बात बताता हूँ, इस ब्रॉड पर कोई भी आप मुझे बता दे मैंने किसी को गाली दी हो या कभी किसी को या आपको गाली दी हो? मैं अब मिसाल दे रहा हूँ। नहीं, मेहमान नवाजी की आपने दी है तो वो क्या कहते हैं, टेक एज गिवन। ठीक है, आप पहले अपने घर को दुरुस्त करें फिर आके आप हमें बताएं। मैं अब मिसाल दे रहा हूँ ना आपको भजन, मैं मिसाल दे रहा हूँ आपको, क्योंकि आजकल जो है ना वो इंसान मिसालों से ज़्यादा बेहतर तौर पे अकल में बात चली जाती है। मैं किसी को अपने घर पे मेहमान बुलाऊं, वो मेहमान आए और जी मुझे गाला गुला कट रहा है, मेहमान मेरे ऊपर पिस्तौल मेहमान नु चुकना ही नहीं हो जी। खुद उत्थे बैठ के आके इयो जे बंदे नु चुके ही ना करो। मैं उसको जाहिर सी बात है कि एक बंदा, आप लोग जो हमारी बरातों पे मेहमान बन के आते हो ना, उनका आम तौर पे यही तर्ज अमल होता है। लेकिन जो मोहब्बत प्यार से बात करता है वो असल बात है, जो मोहब्बत प्यार से बात करता है उसको मेरा भाई पांच ये पीरस खानी साहब हम में से सबसे अब मैं आपके पास बैठा हूँ आपके घर में, अब मैं यहाँ आके गालम गुला करूं, आप एक दफा मुझे वार्न करोगे, दो दफा, तीसरी बार तो मुकुला कालता है मेरी बिस्सियों से आते की राती तेन शर्म ही नहीं आई। तेन चंदा तू देना होंदा त्या तो नहीं साउना होंदा 24 घंटे, क्योंकि तेन पता है 3 महीने ना दिता ते अगले जमात दे विचू जेडी लात मारनी चल निकल, तैं तो देना चंदा। असल बात है तर्ज अमल की, इखलाक से जो 24 घंटे तो कामे छे। असल में इस्लाम पढ़िया कोई नहीं ना यार, इस्लाम पढ़ लेंदे तो ये मसले मसाइल ना आंदे। मेरे प्यारे नबी सारा दिन सिखा कर गए। मेरा भाई मैं कोई सख्त बात नहीं करना चाहता, तो लिहाजा कहने का मतलब है आप बार बार ये मेहमान नवाजी के भी हकूक है और मेजबान नवाजी के भी हकूक है। सुन तो लिया करें, क्या कहते हैं आप मेहमान है ना, मेहमान भी सुने। फिर वो क्या कहते हैं, फिर कोई ऐसी सख्त बात होगी जो आपको हर्ट करेगी, उसका फायदा कोई नहीं। आप इस्लाम नहीं पढ़ा ये बातें ना करें आप यहाँ पर आके। आपने पढ़ा है, आपके लिए अच्छा है, ठीक है। अगर हमने बताया ना फिर आपको वो चीज़ें अच्छी नहीं लगेंगी। जो बात हो रही है उस तरह बात करें जिस तरह करने की हक है। बात वही है, यहाँ पे आप आके कहते हो कि ये मेहमान नवाजी ये वगैरह। कल वो जो से गंदी गंदी गालियां दे रहा था, वहाँ पे कहाँ पे मेहमान नवाजी थी पहले नंबर पे। और दूसरे नंबर पे ये जो अभी आप क्लेम कर रहे हैं कोई आके गालियां दे, मुझे कल की वीडियो में से दिखाना कि आमिर साहब ने कोई गाली दी हो, ठीक है। अगर दी होगी मैं ये टिकटॉक डिलीट करके चला जाऊंगा। क्या मतलब आप बिला वजह, क्या मतलब मुनाफिकत की भी कोई एक हद होती है, आप तो सारी हदें अबूर कर जाते हैं। फिर सही होवे तो मुनाफिक ना होवे। सेल साहब एक बात बताएं, आपके नज़दीक सच वो है जो किसी एमडी के मुंह से निकले कि सच वो है जो सच हकीकत में हो? यार कुछ मुशाहिदा भी होता है ना, एक आंखों से देखा हाल का मुशाहिदा होता है, इल्मी मुशाहिदा होता है, तजिया इंसान उस पर अपना एनालाइज देता है। आम तौर पे जो बात देखी गई है, खैर इंसान कई दफ़ा ना हमारी, क्योंकि ये रीत रिवायत के हम अपनी मर्जी के जो है ना वो मामलात को ज़्यादा देखना पसंद करते हैं, और जो हमारी मुखालिफ चीज़ें होती हैं ना उस पर हम आंखें बंद कर लेते हैं। लेकिन क्योंकि मेरा ताल्लुक हकीकी और सच्चे इस्लाम से है तो मैं इसलिए हक और सच की बात करूँगा कि जी जो मीर सलीम ने बात किया, आप उस बात को हक मानते हैं कि मैं बिल्कुल उनके साथ खड़ा हूँ, बिल्कुल वो जो भी बात है। और पहली बात ये है कि ये दो एक इल्मी शख्सियत के दरमियान मुकालमे की बात है। इसमें हम जैसे छोटे कद के, खैर मैं अपने आप को कहूँगा, आप लोगों के कद तो मेरे से बहुत बड़े, छोटे कद को में कद काट के उसमें आके फजूल में इंटरफेयर करने की मैं नहीं समझता कि ये नौबत है। बहरहाल जो भी है, आप मुझे ना छोटे छोटे जवाब दें, लंबे जवाब ना दे बेशक। आपने कभी अहमद दिदात साहब को सुना है?
बिल्कुल जी, मैंने कई वीडियोस जाकिर नाइक साहब की मैंने ज़्यादा वीडियोस देखी हैं, अहमद आप दिदार साहब को मैंने, जो मामला अहमद दिदार साहब का ना, तो क्योंकि असल प्रॉब्लम ये है कि वो ज़्यादा डिबेट्स इंग्लिश में होती हैं, तो जाकिर नाइक क्योंकि हमारी लैंग्वेज में उर्दू में भी उनकी डिबेट्स हैं। ओके, ठीक हो गया। तो आपको इंग्लिश में इतना अबूर नहीं है, तो आप नहीं इसलिए है जी, अगले चिट्टा दिन अनपढ़ यार। आई मैं नबूर एक हासिल है। मिनट यार, मलक एक मिनट। अच्छा, तो अगर आपने नहीं सुनी तो यूट्यूब पे बड़े बड़े शॉर्ट क्लिप हैं, यूट्यूब पे ये लिखना, आई डू नॉट गो फॉर मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी, आगे लिख देना मिर्ज़ा अगर ना अहमद दिदार, ठीक है। ये उनका क्लिप आ जाएगा, मैं यहाँ प्ले नहीं करना चाहता, ठीक है, कुछ रीज़न की वजह से। आप ये सुनना, तो वो कहते हैं कि मैं मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के साथ नहीं हूँ, उसके अकीदे के साथ नहीं हूँ, ये उनके वर्ड्स हैं। बच्चे आपके इंग्लिश जानते हैं? यार मैं इस तरह के 50 क्लिप्स आपको दिखा दूंगा, तो नहीं, उससे फायदा एक कोई नहीं है बंदा ना। अपने उसका मुंह से, उसका एक बंदा अपने मुंह जो से एक रिसर्चर है ना, उसकी वो उसकी रिसर्च, आपके अकीदे का, मिर्ज़ा साहब के अकीदे, एक बंदा उसको पेश कर रहा है कि मिर्ज़ा साहब का ये अकीदा है कि सलीब पे चढ़े लेकिन मौत नहीं हुई, तो वो कहता है मैं मिर्ज़ा साहब के साथ नहीं हूँ इस अकीदे पे। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, तो हाँ इसका तो क्या यार मतलब जो रिसर्चर है ना, हम तो ऑडियंस के तौर पे है ना, रिसर्च हमको की रिसर्चर। मीर लतीफ साहब ने बोला है कि दीन ने अपने पास से शर्त लगाई थी, मैंने नहीं कहा था, उसने अपने मुंह से बोला था ना। इसी तरह जो बंदा मुंह से बात कर देना उसकी बात माननी चाहिए। सोहेल भाई, हम आपको नहीं कह रहे कि इससे मीर सलीम साहब जो, मीर लतीफ़ साहब जो हैं, उनका कद जो है वो गिर जाएगा, जमात अहमदिया जलील हो जाएगी, ये उनका उनका मसला नहीं है। उन्होंने एक बात की है, उनकी प्रॉपर रिसर्च नहीं थी, वो कहें जी मेरी रिसर्च नहीं थी, बात ख़त्म हो जाती है। पूरी जमात क्यों डिफेंड कर रही है इस चीज़ को, जो कि बात सच नहीं है, बकौल आपके, आप सच के साथ खड़े हैं। यही तो सारा मेरा भाई आप लोगों का मसला हो रहा है ना यार, आप लोगों का मसला हो रहा है ना यार, आप लोगों का मसला हो रहा है ना यार, आप लोगों का मसला हो रहा है ना यार, आप लोगों का मसला हो रहा है ना यार, आप लोगों का मसला हो रहा है ना यार। ज़रूरी नहीं है कि कोई इंसान की रिसर्च जो है वो गलत साबित हो जाए या सच साबित हो जाए, इससे ये एक इनफरादी अमल होता है, इससे जमात का तो कोई लेना देना कोई नहीं है। लेकिन असल बात ये है कि जिसने जो रिसर्च की है और जो चैलेंज किया है या जो दावा किया है, वो उसको अपनी बेस के ऊपर खुद हैंडल तौर पे करेगा, और जिसने उस चैलेंज को कबूल किया है वो आपस में उन दोनों का। सोहेल अहमद, तो अगर ये बात है तो फिर आप मीर सलीम की तरफदारी कैसे कर सकते हैं, अगर आप यही मसला है? उसकी वजह ये है क्योंकि कद काट भी तो देखना होता है ना यार। अब एक कद काट बचाओगे कि हक सच को बचाओगे? मीर सलीम, मतलब मीर लतीफ के कद काट को देखोगे कि हक सच को देखोगे? अभी तो आप कहते हैं हम सच्ची जमात के साथ हैं, हम सच्चे इस्लाम के साथ हैं, तो हाँ सच जी तो भाई, है ही नहीं आपके पास, ना इस्लाम है आपके पास। या सच के साथ खड़े हो जाओ, या मीर सलीम, मीर लतीफ से खड़े हो जाओ। क्यों अपने आप पे हम जुल्म भाई, कर रहे हो भाई? ये सुन, मैं तुम्हें सुना दूं वो वर्ड। नहीं मुझे पता है यार, वो सारा 2 हफ्ते 10 दिन से वो अब वो एक तो ना रिपीट टेलीकास्ट वाला हिसाब हो जाता है उसका। If you have heard me correctly tonight, everything that I have been proving to you was from the Christian Bible. I never used the word swoon in all my life, in all my lectures. I'm lecturing for more than 20 years now, but I never used the word swoon at any time. I'm only telling you that Mary Magdalene says that he is alive. The angel said that he's alive. The two men that were around the tomb, they say he's alive. So I'm only using your scripture exactly as it says. I don't go for Venturian and I don't go for Mirza Ghulam Ahmad for anybody else. The Bible which you have in your hand, I have used it, and now you tell me now where I have gone wrong. ये जो मीर लतीफ़ साहब ने जहाँ से भी ये टोटा उठाया है ना, उन्होंने आधा टोटा सुना हुआ है और आधा टोटा वो पेश कर रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं। जबकि जिस बंदे की बात है वो कहता है मैं उसके साथ जाता ही नहीं हूँ, उसके कायद के साथ। तो यार अपने आप पे जुल्म ना करो, ना डिफेंड किया करो मीर लतीफ़ को आकर। क्यों अपने आप पे जुल्म कर रहे हो आप? अगर आप सच का साथ देना है कि कसम खाई है आपने खिलाफत के अंदर जाकर, तो भाई उस पर कायम रहो, छोड़ दो यार, हमारा कोई चक्कर नहीं है इस चीज़ के अंदर। कहो हाँ जी ठीक है, आपने अगर मीर लतीफ़ से बात करनी है उससे करें, मैं इस बात पे पढ़ता ही नहीं हूँ। ना डिफेंड किया करो फिर आके।
جی مہر بھائی جی بات کرو سہیل احمد بھائی بات کرو آپ. وہ بھجن کیوں نہیں ڈیفینڈ کرے یار, یہ عجیب بات ہے. ہمیں میر لطیف صاحب پہ پورا بھروسہ اعتبار ہے کہ ایک علمی شخصیت اتنی بڑی اگر کو بات کر دیتے ہیں تو جی کسی بے بنیاد کے اوپر کی ہے نا, ایسے تو نہیں کوئی یہ اب بنیاد میرے کے اوپر جیسے. ہی کی ہے, بالکل آپ کے منہ سے صحیح نکلا ہے, بالکل ہاں تو کوئی بس بنیاد اس کا بس ایک بنیاد بڑا جو آسان حل ہے نا کہ آپ اپنی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرا دیں یا آمنے سامنے بیٹھ اچھا کے تو اس کا کاؤنٹر کر دیں گے اتنا ہم. شوق ہے نا یہ اب تو نہیں ہو سننا. سکتا کہ لوپ ہول رکھیں آپ اب ایگزٹ کا دیکھنا, اپنے لیے, اب میں آپ کو ایک اور کلپ سنا رہا ہوں احمد دیداد کا, وہ آپ کیونکہ لوگوں ہمارا کے جو بارے علمی میں مشاہدہ ہے اور اس مرزا میں. کے بارے میں کیا فرما رہے ہیں, سن لیں ذرا. یہ آپ کا بندہ سوال کر رہا ہے. Prosecuted by the mullahs. Why? You see, there is no compulsion in religion. But if you have a nation or community, and one of you is a traitor, you see, in any state, you do certain things wrong. You get caught for speeding, you get caught, you run over somebody, culpable homicide. That's not considered as murder. But if you have treason against the state, which is something unforgivable, treason. You know, suppose Hitler wanted to invade Britain, and one of you Britisher was in league with the German intelligence and passing over information in the fortune, firing squad. No forgiveness. Oh, the very compassionate people, the British. Very loving people, the British. When you use the word Hitler, that means the dictatorship. Whatever. The fact is that anytime you collude with the enemy, the outsider, if you're going to undermine your own community, that crime is a crime of treason against the community, and the community can't forgive. That is. You cannot judge other people, but God. Brother, you can be judging yourself. Look, I have no right to judge. But when you come to me and tell me, said, look, there is another prophet has come after Muhammad, you're breaking the unity of the Muslim Ummah. That means now you are a traitor to my brotherhood. جس بندے کا عقیدہ آپ کے مرزا صاحب کے بارے میں کہ وہ ٹریٹر تھا اور آپ لوگ سب ٹریٹر ہیں, آپ نے مسلمانوں کو ڈیوائیڈ کیا ہے, آپ نے اپنا نیا نبی لے کے آئے ہیں, تو پھر آپ اس بندے پہ کیا کرتے ہیں؟ میر لطیف صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ بندہ مرزا صاحب کے قائد کے ساتھ تھا. وہ کچھ ریسرچ کر لو, اللہ کا واسطہ ہے, سچے دین کے ساتھ ہو, سچی خلافت کے ساتھ ہو, سچ کے ساتھ ہو جاؤ. خلافت اپنے آپ جھوٹی پہ جائے گی تھوڑی. پڑھو جا کے, سنو جا کے کہ احمد دیداد صاحب کا عقیدہ کیا ہے مرزا صاحب کے بارے میں. ٹریٹر کہتے ہیں وہ ان کو, غدار, کہ جس بندے نے مسلمانوں میں ایک نیا نبی لا کر مسلمانوں کو تکلیف دی ہے تو مسلمانوں نے اٹھا کے باہر پھینکا ہے. چکو نبی بھی اپنا نواں تے آپے بھی نکل جاؤ باہر. تو اتنی باتیں کرنے سے پہلے کہ ہم اس کے ساتھ کریں گے. قد کھاد بہت بڑا ہے میر لطیف کا, اتنا قد بڑا ہے کہ جو بات کرتا ہے اس پہ قائم نہیں رہتا. اور وہ جٹ برلن جو ہے, عدیل برلن, وہ اتنا بڑا قد کاٹ کا ہے کہ ہر براڈ پہ جا کے رو رہا ہے کہ مجھے 2000 دے دو, اور میر لطیف کو پش نہیں کرتا کہ میر لطیف صاحب حوالہ دے دو. حوالہ آپ کے پاس ہے نہیں, کیونکہ جس بندے پہ آپ نے الزام لگایا وہ مرزا صاحب کو ٹریٹر سمجھتا ہے, غدار. اور ٹریجن جو کرتے ہیں ان کی سزائے موت ہے. وہ تو بچ گیا مرزا صاحب, اس وقت گورے نے گود میں اٹھایا ہوا تھا اس لیے بچ گیا, نہیں تو. ہاں کیونکہ آپ کے عقیدے کے مطابق گورے زیادہ طاقتور تھے خدا تعالیٰ سے. ہمارا اس طرح کا کوئی عقیدہ نہیں ہے بھجن. خدا تعالیٰ کی جب پکڑ آتی ہے نا تو دنیا کی کوئی طاقت خدا کی پکڑ. او اللہ کے بندے, خدا نے ایک نظام رکھا ہوا ہے. یہ اصل میں آپ کا, کیونکہ جا کر یہ انبیاء کی ہسٹری ہے بھجن. آسمان پہ بجلی نہیں گرائی تھی اس کے اوپر. اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بجلی گرانی ہوتی نا مسلمان پر تو گر جاتی. حضرت ابو بکر صدیق کو جو اللہ میاں نے اس کا قتل کا وسیلہ بنا دیا. لیکن بات یہ نا اصل میں آپ لوگ یہ بولا ہوا نا کہ جھوٹا ہوگا اس کی شہادت کاٹ دوں گا, تو آپ کے چوتھے خلیفہ کی شہادت نہیں کاٹی. یہ چوتھا تھا کون سا تھا, دوسرے نمبر والا تھا, اس کی شہادت تو کاٹ گئی تھی نا. کیا نام ہے اس کا, سلمان بھائی؟ وہ شہادت کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واسطے گل ہے, بس اپنے اتنے لاندے نے
ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਨੂੰ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਲਾਣਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਰਿਕ ਚੌਹਾਨ ਤੇ ਉਹ ਕੀ ਨਾ ਹੈ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹਦੀ ਦਿਸ਼ਾ ਨਾਲ ਗੱਡੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂਕਿ ਨਾਲ ਝੂਠਾ ਸੀ ਖਲੀਫਾ ਉਹ ਤੇ ਬੈਠ ये असल में इस्लाम की अंबिया की हिस्ट्री है, क्योंकि अंबिया जब आता है ना तो पूरी दुनिया के रीत और रिवायत को चैलेंज करता है। तो जब मिर्जा साहब भी वहाबी बरेलवी देवबंदी अहले तशय्युह में आए ना, उन्होंने चैलेंज किया कि भाई नहीं मिर्जा साहब के बाद है, अल्लाह के बंदो हर जगह बैठ के यही बातें करते हो। बरेलवी जो वर्ड है वो तो आए मिर्जा साहब के बाद है कि भाई ये जो तुम लोग इस्लाम के मुखालिफ, कुरान के मुखालिफ रिसर्च का अकीदे बनाए हुए हो, इनका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है। ओ भाई तो वो फिर तुम्हारे अकीदों का इस्लाम से लेना देना नहीं, तुम्हारा इस्लाम से लेना देना, तुम्हारे अकीदे क्या तुम्हारा खुद का लेना देना नहीं। कैसी बात है? मैंने भी आपको उसके बंदे के दोनों के बयान सुनाए हैं। एक में वो कहता मेरा मिर्जा साहब से कोई ताल्लुक नहीं। वो ऐसी है भाईजान, क्योंकि इजमाए उम्मत मुस्लिमा का हिस्सा है ना भाईजान, वो इल्मी शख्सियत अलग है, लेकिन ये जो 73वीं जमात है ना भाईजान, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हदीस जो है ये 73 हदीस मुस्लिम में है। मर्द की ना उस्मान बाकी मुस्लिम में ये हदीस है 73 वाली। ये जो हदीस है मुझे नहीं पता इसका कौन सा नंबर है, किस किताब में है। 72 73 वाली हदीस जो है ये मुस्लिम में, बुखारी में या मोता इमाम मालिक में है। ओ भाई जो भी है, मेरे प्यारे नबी के मुंह मुबारक से ये अल्फाज निकले हैं और इसको हम अपनी सर पर मुजद्दद आएगा। ये हदीस कौन सी किताब में है? और अब हम इसको अपनी जिंदगी में अपनी आंखों से पूरा होते हुए भी देख रहे हैं भाई। खलीफा खुदा चुनता है, ये कहाँ पे रवायत आई है? यार आप देख लोगे तो आपको बड़ी रहनुमाई मिल जाएगी यार। इस्लाम के कानून को, शरीयत को तब्दील कर सकता है, ये कहाँ से रवायत आई है? हाय हाय ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮਸਰੂਰ ਬਣਿਆ ਨਾ ਖਲੀਫਾ मैं आख्या भाई अच्छा यार मेरे पास इजाजत है वो यार मैं उन बिजी होने लगा बिजी हो जाते पर सच्चा इस्लाम ते सच्ची दीन दी गल ना करया कर। मीर लतीफ झूठा वे, ओदे साथ दे हमरा हर बंदा झूठा वे। मैं राती फिर चढ़ गया सी ना, मैं आख्या दे या हवाला दे या पैसे दे, ओ फिर बराड़ी छोड़ के भाग गया ते ने मैं जड़ा ला दी तले। यार जो लोग खड़े ही गलत अकीदे के ऊपर हैं, एक झूठे शख्स को नबूवत का दावेदार बना के खड़े हैं, उनके हर बंदे के अंदर झूठ बसा हुआ है। वो हर बंदे पे बोतान लगाएंगे। हमें मसला कोई नहीं है कि वो क्या कहते हैं, क्या तबलीग करते हैं, लेकिन हमारे किसी भी स्कॉलर को जिसने वो बात नहीं की हुई उससे बात मंसूब ना करें। हमारी एग्जैक्टली नहीं, कल मैं गया था, मैंने मेरे साहब को यही कहा था, मैंने कहा आपके पास है तो दे दें। वो कहते नहीं उनके मुखालफिन ने या उनके स्टूडेंट्स ने ये लिखा। मैंने कहा ये तो वो उनकी अपनी अजम्पशन है। अगर मैं किसी का मुखालिफ हूँ, कल को मैं उठ के किताब लिख देता हूँ, वो तो मेरी अजम्पशन होगी ना, उस पर ये तो नहीं है कि ये उनका अकीदा था। आप दे दें। वो कहते नहीं पहले आप अपना अकीदा बताएं, फिर वो तफसीर पे चले गए कि मतलब ये इन आयात की ये तफसीर है। फिर वो मेजॉरिटी ऑफ बुक्स पे भी चले गए कि मतलब मेजॉरिटी ऑफ बुक्स में ये है। मैंने कहा चलें वो भी मान लिया। अब मुझे आपने आपकी स्टेटमेंट में जो सा वर्ड मुझे उन्होंने हाईलाइट किया था मेन स्ट्रीम, मैंने कहा आप मुझे ये बता दें जब आपने हाईलाइट ही मेन स्ट्रीम किया है तो अगर लेट्स से आउट ऑफ 10 मेजॉरिटी बुक्स में 9 तफसीर हैं, लेकिन आप वो जो सी वन जो मिनॉरिटी की बुक में आप ये कैसे कह सकते हैं कि ये मेजॉरिटी ऑफ मुस्लिम की अकीदा नहीं है? आप ये कैसे बता सकते हैं ये बिलीव नहीं करते? तो आपकी स्टेटमेंट नहीं है क्लियर। आप ये कहते हैं कि भाई इस तफसीर के हिसाब से उनका अकीदा ये था या ऑपोजिट था या डिफरेंट था, कुछ भी था। आपने जो सी स्टेटमेंट दे दी, आपकी तो स्टेटमेंट ही नहीं सही। तो नहीं आप फिर वो लेके आए। मैंने कहा चलें ठीक है, फिर अब मैं चला जाता हूँ। यही बात है, अगर कोई अक्ल वाला इंसान हो उसे समझ आ जाती है क्या बात हो रही है। आप किसी पे ये बहतान लगा दो कि सब मेन स्ट्रीम मुसलमान मतलब मेजॉरिटी ऑफ मुसलमान आता है ना, कि मतलब मेजॉरिटी आपका क्या अकीदा, मेरा क्या अकीदा है। वैसे भी अकीदा कुरान और सुन्नत से हो सकता है, तफसीर से या किसी ने कोई इसराइलियात को बयान किया उससे अकीदा नहीं बनता। अकीदा सिर्फ कुरान और सुन्नत है। एग्जैक्टली ये इन सब को पता है। लेकिन भाई आपको एक बात बताऊं, दुनिया जहाँ पर भी घरों में, बाहर, मोहल्लों में, मुल्कों में
جہاں پر بھی لڑائی ہو رہی ہے وہ انا کی ہو رہی ہے. انا کی وجہ سے ہو رہی ہے. ان لوگوں نے میر صاحب نے اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا, اپنی غلطی نہ ایگزیکٹلی تسلیم میر کر. صاحب کہہ دیں کہ بھائی مجھ سے میری سٹیٹمنٹ میں مجھ سے غلطی لگ گئی, یہ آ کے بات کہہ رہے تھے میر صاحب کا کٹ کاٹ, وہ ان کا اور اوپر ہو جائے گا کہ اگر وہ کہہ دیں یار مجھے میری سٹیٹمنٹ میں غلطی لگی, کوئی مسئلہ نہیں, انسان ہے, ہم فرشتے تھوڑا ہی ہیں, غلطی ہو جاتی ہے, مجھ سے بھی ہو سکتی ہے, آپ سے بھی ہو سکتی ہے, آپ کہہ دیں, تسلیم کر لیں کہ مجھ سے غلطی ہوگی. لیکن وہ وہاں پہ انا پہ لے گئے ہیں, اور انفارچونیٹلی ان کی جماعت کے لوگوں نے اس کو اتنی ہائپ دے دی تھی کہ بھائی پتہ نہیں کیا, تو اب وہ پیچھے بیک, ان کے لیے بیک ہونے کا انہوں نے راستہ ہی نہیں چھوڑا. اب انہی کے جماعت کے لوگ ہیں جو انہیں پوش کر رہے ہیں ویڈیوز بھی بناؤ, یہ بھی کرو. تو میں نے یہی کہا تھا, میرا سٹارٹنگ کویسچن یہ تھا, میں نے کہا میں نے آپ کا پہلا یوٹیوب کی ویڈیو دیکھ لیا ہے, مجھے یہ بتا دیں آپ کا لاسٹ ایپیسوڈ کب آ رہا ہے تاکہ میں اپنا اوپینین تو دے سکوں. انہوں نے نا ایک فرمائشی پروگرام لانچ کیا تھا فیئر 49 کی براڈ پر کچھ دن پہلے نا. ایک لیڈیز ہیں, ان کے ذریعے جو مشابہت والی آیت ہے نا اس کو تشبیہ میں اس عورت نے پیش کر دیا وہاں پہ. وہ بھی ان کی ایک چال تھی کہ وہ اس کا مطلب یہ ہے جی عربی میں مشابہت کو تشبیہ سے دی گئی ہے بات. یہ انہوں نے لانچ کیا تھا کچھ دن پہلے اپنی ایک جی میں نے وہ سنا تھا. یہ ہاں دیکھیں, جو بھی اس طرح کی حرکتیں کریں ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, ہم قرآن اور سنت کے ساتھ ہیں, اور ہمیں کسی مسلمان کے ایک انڈیویجول کی جو ہے نا تفسیر یا اس کے جو بیلیوز ہیں ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. تو ان سب کو چاہیے کہ یہ صرف اور صرف جو بات قرآن میں لکھی ہوئی ہے وہی عقیدہ ہے. ایگزیکٹلی مجھ سے پوچھا, اسی میں نے کو کہا بھائی میرا یہی عقیدہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے اور وہ سولی پہ نہیں تھے چڑھائے گئے. مگر پرابلم یہ ہے کہ جتنے مرضی یہ کام کر لیں نا, ٹھیک ہے, جتنے مرضی کسی اپنے پیڑ کو لے آئیں یا کسی مسلمان کو لے آئیں, وہ آ کے جو مرضی کہتے رہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا. حقیقت میں احمد دیدار صاحب نے یہ اپنا عقیدہ بیان کیا ہوا ہے, اور مرزا صاحب کے بارے میں جو ان کے خیالات ہیں وہ بھی دنیا کو پتہ ہے. تو یہ بات جو ہے نا ثابت نہیں کر سکتے, اس لیے چاہیے صرف رجوع کریں اپنی بات سے اور کام ختم کریں. اب انہوں نے ہفتہ پورا اور لٹکا دیا, پتہ ہے آپ کو. جی میں نے کل میر سنا تھا لطیف وہ کیا صاحب کہتے نے ہیں جلسے میں جا کے نیکسٹ کرسیاں ٹیوزڈے. لگانی ہیں. میر جی لطیف صاحب نے تمبو کناتیں لگانی ہیں وہاں پہ. میر لطیف صاحب اپنی روٹی جو ہے وہ اٹھا کے بڑی مشکل سے کھاتے ہیں, اٹس وہ لائک خود اٹھا کے رکھ سکتے جی ہیں کئی جگہ پہ. ٹیکٹک انتظامات تو ڈیلیز کرنے ہیں. کے بندے ہی ہو رہے ہیں. یہ ٹک ٹاک کا کب جا کے انتظامات کرتے ہیں وہاں پہ جا کے. جی نہیں, یہ بھائی کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ سوشل میڈیا یہ کیا کہتے ہیں ویسا پلیٹ فارم نہیں ہے, 500 لوگ ہیں بھائی, یہ پبلک پلیٹ فارم ہے, جو بھی آپ کہہ رہے ہیں یہ ریکارڈ ہو رہا ہے, یہ آن ریکارڈ ہے. کل کو آپ اٹھ کے یہی چیزیں آگے لا کے دے دو, اس وقت تو کسی نے یہ بات ہی نہیں کی. تو لہٰذا اس لیے یہ پبلک پلیٹ فارم ہے اور پبلک کا ایک اپنا اوپینین ہوگا اس چیز پر. آپ یہ نہیں کہہ سکتے یہ پرائیویٹ میٹر ہے, آپ نے پبلکلی اناؤنس کیا ہے, تو فیس دا فیکٹس ناؤ. ہم مانتے ہیں میر صاحب کا کاٹ بہت بڑا ہوگا, لیکن اب اگر انہوں نے پبلک میں کہا تو پبلک کے اب اوپینین بھی لیں. اب آپ کی جماعت احمدیہ کے 5 افراد نے کہا کہ مطلب ان کے پاس حوالے نہیں, یہ میرا اوپینین نہیں, یہ ان کا اوپینین ہے. تو پھر اور جس میں سے یہ کہتے ہیں 7 ہیں ٹوٹل, جس میں سے 2 کہتے ہیں جمبا گروپ کے ہیں, چلو ان کے بھی 2 لگا لے, 7 ہو گئے. اور جو سے یہاں پہ بیٹھے ہیں, میرا بھی جو سا اپنا فی الحال تک اوپینین ہے, مجھے یہی نظر آ رہا ہے میر صاحب کے پاس کوئی ایسا حوالہ نہیں ہے جس میں ڈائریکٹلی وہ یہ بتا سکیں کہ مطلب احمد دیدار صاحب کا یہ عقیدہ ہے. بالکل جی, وہ تو میں نے آپ کو سنا بھی دیا ہے. میں اس لیے سنا رہا کہ یہ معاملہ بھائی امن نذیر صاحب کا ہے, تو میں پوری اس ویڈیو میں سنا رہا, پر میں اسے اتنا حصہ سنایا ہے کہ انہوں نے مرزا صاحب کے عقائد کو آن نہیں کیا. انہوں نے کہا میرا سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ سب کو پتہ, یہ سب ان کو بھی پتہ یہ باتیں, لیکن یہ حق کو بیان کرنے والے لوگ ہی نہیں ہیں. وہی بات ہے کہ مطلب آپ جماعت پہ کیوں لے گئے ہو. آپ بتاؤ میر صاحب, اگر سٹارٹنگ میں بھی کہہ دیتے یار مجھ سے ہو گیا غلطی, سلپ آف ٹنگ لیٹس سے, ٹھیک ہے, تو اس وجہ سے میرے پاس نہیں ہے کوئی ڈائریکٹلی حوالہ, بات آپ ختم کل ہو وہاں جانی. موجود تھے نا وہ رات کو براڈ پہ, ٹھیک جی ہے, جی ٹھیک ہے, آپ مجھے کہتے آپ کی باری, میں نہیں, میں صرف ادھر بیٹھا ہوا تھا تاکہ یہ کوئی جو ہے نا
کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرے نا، مسلمان بھائی آتے ہیں ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہ مرزئی ہیں، تو میں نے اس لیے اس کو بولا، میں کہا وہ خان صاحب آپ کو بتا رہے ہیں، ان کو اپنا بتا دو نا عقیدہ، ہمارا عقیدہ کیا ہے. جی ان کو بہت کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے وہ یہ بیان دے دیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اچھا، شادی ہو گئی تھی. میں غصہ نہیں کرتا، لیکن کل وہ جو سا انور بیٹھا ہوا تھا اس کی بات پہ مجھے غصہ آ گیا تھا. میں اس کے ساتھ پیار محبت سے بات کر رہا ہوں میں تو لکھا تھا، میں کہ انور صاحب تسی ساری گلا چھڈو، مینوں مل لو، تسی کتنے ملنا ہے. نہیں، بھائی میں نے بتایا میں یہاں پہ ہوں. بھائی بتاؤ یہاں پہ ملنا ہے، یہاں پہ ملتے ہیں، کہیں ملنا کہاں ملتے ہیں. آپ ہمیں کیا کہتے ہو بیٹھے ہوئے سوشل میڈیا پہ اور دھمکیاں دے رہے ہو، اس کا ڈولا، اس کا وہ. بھائی آؤ، دو ہاتھی آؤ، پھر نسدیاں نو وان ایک برابر، پھر ویکھی جائے گی. لیکن میں ویسا بندہ ہی نہیں ہوں پہلے نمبر پہ. ہاں لیکن جب بات آ جائے گی پھر اس طرح بھی دیکھ لیں گے. لیکن کہنے کی بات یہ ہے، فی الحال میں بھائی آگے جٹ کے ساتھ لگا ہوا ہوں. آپ کوئی کسی اور طرف لے کے جا رہے ہو اس ٹاپک کو، وہ تو چلو فیضان کی تھوڑی عقل میں آ گئی بات کہ اس نے کہا آپ اس طرف نہ جائیں، اور انہیں بھی سمجھا دیا. اگر جاتے تو پھر وہی ہونا تھا. پھر کیا ہے کہ مطلب اصل میں اس کو کہتے ہیں ایمبولینس. ایمبولینس، ایگزیکٹلی. وہ بیچ میں ایسی بات کرتے ہیں کہ بندہ اشتعال میں آ جائے، اور وہ ایمبولینس جو ہے نا وہ ریسکیو کر کے بھاگ جاتا ہے. وہ بندہ دوسرا بھاگ گیا تھا، جی جٹ تو بھاگ گیا اس کے بعد. جی وہ تو چلا گیا تھا. میں نے کہا یار نہیں، میں اسے کیا کہتا میں یار اب ہم دوست بنیں گے، دوستی لگائیں گے، اور دوستی تو ہونی چاہیے. اگر دوستی نہیں ہوگی تو میں آپ کی کیسے جانوں گا آپ کے عقائد کیا ہیں. آپ تو وہ میں نے کہا یار اب کر دو 600 کا. پیار محبت سے بات کر رہا ہوں اس کے ساتھ، لیکن وہ نہیں مانتے پیار کی بات. پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ طاہر 139 نے براڈ آن کی، اور وہاں پہ میر صاحب آ گئے. میری تقریباً 1.5 گھنٹہ گفتگو ہوتی رہی. یہ نوٹس میں نے کہا رات کے وہیں سے لیے ہوئے تھے، تو شاید آپ نے وہ سنی ہو، لیکن وہ میں نے جو بتا دیا، میں نے میر صاحب کو کہہ دیا میر صاحب آپ کی سٹیٹمنٹ امبیگوس تھی، کہ مطلب اس کا کوئی سر پیر نہیں. کل میں گیا ہوں امن جی بھائی بعد میں آ گئے ادھر، وہ بھی تو عدیل برلن کی براڈ پہ. میں گیا تو میں نے کہا تسی جو ہے نا ثابت کر دیو. کہتے اپنا عقیدہ آپ بتائیں. میں کہا جی میرا عقیدہ ہے کہ میں تو قرآن و سنت کو مانتا ہوں. ٹھیک ہے کہ نہیں تسی اہل حدیث ہو، پھر تسی اہل حدیث ہو. میں کہا تسی جو مرضی سمجھ لو. پھر انہوں نے جی فتاوی رضویہ کھول لیا. فتاوی رضویہ کھول سے بتانے لگے یہ دیکھو احمد بریلوی آپ کو کافر کہہ رہا ہے یہ وہ نا. میں کہا بالکل میر صاحب اسی طرح اپنے احمدی داد کا عقیدہ بتانا ہے. اسی طرح بتا. میں کہا جی جس طرح دس دے پہ ہو نا اسی طرح بالکل آپ نے نا احمد داد کا عقیدہ بتانا ہے. پھر نیچے عامر بھائی آ گیا تو پھر میں چپ کر گیا. جی اس کے بعد جب وہاں پہ کیا کت خانہ ہوا، وہ کیونکہ ہوتا کیا ہے، وہ اس طرح کرنے کے لیے نا وہ عمران کالو رکھا ہوا انہوں نے، وہ جٹ رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اس کو بلا لیں گے اور تاکہ جو معاملہ ہے نا وہ آگے بڑھے ہی نہ. ان کو روکیں گے نہیں، وہ بولتے رہیں گے بیچ میں، اور پھر کیا ہوگا، ہاں جی یہ ماحول خراب ہو گیا جو ہے نا، تو پھر ہمارا جو عزت والا بندہ ہوگا وہ وہاں بیٹھتا ہی نہیں ہے. اچھا کل یہاں پہ کیا کہتے ہیں محمد بٹ صاحب ہیں اور کیا کہتے ہیں علیم ہیں، وہ آئے ہوئے تھے. وہ کہتے تھے ہم میر صاحب کو لائیں گے، کوئی دوسرا بندہ موجود نہیں ہوگا. یقین مانے میں اسکرول کرتے کرتے میری کانوں سے کچھ ایسے الفاظ گزرے، عامر صاحب آ گئے ہیں. میں خاموشی اختیار کرتا ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. امر بھائی راتی میں دی گل ہوئی تے نال میر لطیف دے نال تانوں دس دے نے جی عمر بھائی. جی عامر بھائی میں نے کیا کہتے ہیں رات کو میری پہلے جعفری صاحب بیٹھے تھے چلے گئے چلو صحیح. جی عمر بھائی بات کریں. جی اچھا، پہلے تو میری ہوئی تھی جٹ کے ساتھ، تو پھر میری ہوئی تھی کیا کہتے ہیں میر لطیف کے ساتھ. میر لطیف وہیں پہ تھے، کیا کہتے ہیں آپ ان سے عقیدہ پوچھیں. میں نے کہا میر صاحب میں پوچھتا عقیدہ اگر کلیم انہوں نے کیا ہوتا. کلیم آپ نے کیا مین سٹریم مسلمانوں سے احمد داد صاحب کا عقیدہ ڈیفرنٹ ہے، تو آپ یہ کیوں نہیں کرتے، آپ تینوں کا بتا دیں. کہتے ہیں میرے پاس ہیں لیکن میں بتا نہیں سکتا. میں نے کہا آپ تینوں کا بتا دیں، پھر ایکسپلین کر دیں. پھر وہ آگے ایک اور چیز پہ کہتے ہیں مین سٹریم کو آپ کس طرح لیں گے. میں نے کہا آپ میجورٹی، انہوں نے خود ہی ایکسپلین کر دیا کہ میجورٹی میں آپ مین سٹریم پہ چلے جائیں. تو پھر انہوں نے کہا یہ آیات کی کیا مطلب، اس کی اتنی تفسیر ہوئی ہیں، یہ ایک دوسرے سے کانفلکٹ مطلب تفسیر میں ڈیفرنٹ ہے. تو
یہ آپ یہ لگا لیں 10 عامر بھائی السلام علیکم. عامر بھائی وعلیکم السلام. ہاں سنو میں نے میوٹ کیا تھا. عامر بھائی میں بھی رات کے 2 بجے میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا میر لطیف ایک جگہ پر بیٹھا تھا تو میں نے جاتے ہی کہا میر صاحب یہ حوالہ دیو تو یہ 650 یورو دیو. وہ ایک نال بندہ بیٹھا سی سکا کہ یار تو 600 یورو ہی کر ہے کوئی کام وغیرہ کر ہے ادو 600 کمال ہے ادو سے نا سا جڑی نا کوئی چیز ہی نہیں دے. میں کہا ٹھیک ہے حوالہ دے دیو جتھے میر لطیف نظر آوے اس تو یہاں وائن تے حوالہ منگو تو یہ 600 یورو. ہاں نہیں معافی مانگ لے ایک ویڈیو بنا کے معافی دی چڑھا دے کہ میرے کو غلطی ہو گئی ہے میں الزام لایا ڈاکٹر احمد دیدات تے تامی ٹھیک ہے 600 دا مطالبہ سی جد کو کرنا ہے کر لیں گے معافی مانگ لو. لیکن الزام لا کے کہ ہوں بندہ آکے کہ نہیں تسی اس گل نوں چھڈ دو چھڈ کس طرح دے ساڈے مسلم سکالر دے اوتے ایڈا گھنونا الزام لایا ہے کہ سارے مسلمانوں نال او دا الگ کی دس کیوں بھائی کتنے لکھے ہے کنے آکھیا ہے کیڑا ثبوت ہے تہاڈے کول ثبوت دیو نہیں تے معذرت کرو. نہیں بہت برا پھسیا وے ہوں وہ چاہتا ہے کہ کسی طرح بائی ہک اور بائی کروک کوئی فیس سیونگ مل جائے کوئی کچھ نہ کچھ میرا اتنا ہو جائے کہ میں نکل جاؤں گا اس گل چ گل چ نکلنا. ہوں پورے ہفتے کا ٹائم ہے مینو اگلے منگل میں آواں گا. منڈے تو فیمیل چلے گا مجھے لگ رہا ہے. ہاں نہیں میرے خیال سے میرے نیٹ کا ایشو تھا تو بات وہی تھی آپ لوگوں نے سنی. ہاں میں نے ریکارڈنگ کی ہوئی ہے تھوڑی بہت اس کی بھی نا ہاں جب جی ہاں رات جی کی تو بات کی بات وہی تھی کہ مطلب ان کے پاس ڈائریکٹ حوالہ نہیں ہے. میں نے کہا وہ دے دیں آپ پہلے نمبر پہ تو آپ کی سٹیٹمنٹ ہی غلط تھی. آپ یہ بتاتے کہ بھائی میرے کہنے کا مطلب یہ نہیں تھا یہ تھا. آپ نے وہاں پہ سٹیٹمنٹ اس طرح میں نے ورڈ یہی تو نہیں تھا ان کے وہ کہہ سکتا سامنے کے مطلب انہوں نے اٹھا کے نیچے پھینک دینا تھا. تو میں نے کہا آپ کی ایمبیگوس سٹیٹمنٹ تھی. تو پھر اس کے بعد میں نے کہا آپ ڈائریکٹلی بتا دیں. وہ آگے کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کے مخالفین نے یہ کتابیں لکھی ہوئی ہیں ان مخالفین کا اگر آپ لے کے آئیں. میں نے کہا اگر ان مخالفین کا کل کو میں اٹھ کے یہاں پہ کوئی کتاب لکھ دیتا ہوں اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ مرزا صاحب کے عقائد وہ تھے جو میں نے اپنی کتاب میں لکھے ہوں. ان کے تو ڈیفرنٹ عقائد ہوں گے تو آپ وہاں سے بتا دیں. تو ان کے پاس کوئی ڈائریکٹلی حوالہ میرے خیال سے نہیں ہے. لیکن میں نے یہ بھی کہا کہ میں ویٹ کروں گا آپ کے لاسٹ ایپیسوڈ تک. جی وعلیکم السلام. پائن نے اپنے کام والے نمبر جو میں ایڈ کرن لگا میں پھر فون بدل لواں گا ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے. تو پائن یہ مارنا کیسے ہے یہ مینو پوچھنے لگے ہیں. پائن مطلب کس کی مشین پہ مارنا ہے یہ حاجی صاحب وغیرہ یہ انٹرنیشنل مارتے ہیں صرف. تو بھائی جان آپ نے بتایا تھا نا کہ مجھے تو پتہ نہیں یہ چیز کام ہوتا کس طرح. تو میں
ਅੱਛਾ, ਉਹ ਮਲਕ ਇਮਰਾਨ ਨਾਸਰ ਬੱਟ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਵੀਡੀਓ ਚਲਾਉਂਦਾ ਸੀ? ਇਹ ਵੇਖੋ ਅਮਰ ਨੇ 500 ਯੂਰੋ ਲਹਿਰਾ ਕੇ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਧਰਾ ਕੇ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਚਲਾਉਂਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਅੱਜ ਕੱਲ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਅੱਜ 3-4 ਦਿਨ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿ ਮੰਜੀ ਥੱਲੇ ਵੜ ਗਿਆ। ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀਡੀਓ ਚਲਾਉਂਦਾ ਮੇਰੀ? ਅਮਰ ਨੇ ਆਖਿਆ 500 ਯੂਰੋ ਦੇਾਂਗੇ। ਅਮਰ ਹੁਣ ਮਗਰ ਹੈ, ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਨੇ। ਡੁੱਬ ਕੇ ਮਾਰ ਜਾਓ। ਇੰਝ ਹੁਣ ਛੁਪਿਆ ਕੰਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਚੱਲਣਾ। ਹੁਣ ਤੇ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਮਾਜ਼ਰਤ ਦੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਤਿਆਰ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਭਾਈ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਪੇਸ਼ ਕਰ। ਮੈਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਇਆ ਸੀ। ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਸੀ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ, ਇਹ ਦੱਸੋ ਪਹਿਲੇ। ਵੇਖਿਓ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਮੰਗੇਗਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹਦਾ ਸਜ਼ਾ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਵੇਗਾ ਨਾ। ਵੇਖਿਓ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਮੰਗੇਗਾ। ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਰੱਸਾ ਢਿੱਲਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਨਾ। ਜਦੋਂ ਰੱਸਾ ਦਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਬੰਦਾ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਫਿਰ ਤੇ ਉਹ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣ ਦੀ ਮਾਫੀ ਤੇ ਉਦੋਂ ਮੰਗਦਾ ਜਦੋਂ ਪਕੜ ਹੁੰਦੀ, ਜਦੋਂ ਗ੍ਰਿਫਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਆਹੋ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰੱਸਾ ਢਿੱਲਾ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਰੱਸਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਢਿੱਲਾ ਹੋਇਆ ਵੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ। ਨਹੀਂ ਗ੍ਰਿਫਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਇਆ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਅਹਿਮਦ ਦੀਦਾਤ ਤੇ, ਉਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਇੰਝ ਪੇ ਜਾਨ ਛਡਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਕਬੂਤਰੀ ਆਈ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਲ ਦੇ, ਤੇ ਉਹ ਪਰ ਫੜਫੜਾਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਮਾਰਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਨਿਕਲ ਜਾ, ਤੇ ਉਹ ਨਿਕਲਣ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। आमर नजीर साहब, आपने उनको चारों कोने चित कर दिया। आपने चारों कोने चित कर दिया। आपने चारों अच्छा ठीक है, लेकिन जो भी है, अब यहाँ पर एक बासूल आदमी का अगर कोई बासूल हो, जी मैं उमर रफीक साहब नाल ही सन, राती मेरे नाल ही स्नैप पर बैठे हैं। मैं जी मैं पढ़ के आ जाना। बड़ा लंबी चौड़ी गल है जी कि एवं बीटिंग अबाउट द बुश, कोई मतलब ना कोई गल नहीं, कोई दलील नहीं, कुछ नहीं। अच्छा मैं पढ़ के चैप्टर 9 2 पेज इन सारे चैप्टर 9 वो है रिजरेक्शन पर सारा एग्जैक्टली मैंने आपको नीचे लिखा भी था, मैंने लिखा था मगर मैंने पढ़ा जो नहीं था सही मेरे ज़हन में। मैंने सोचा अभी अगर कोई बात की तो यो कोई सवाल ये पूछ बैठे तो मैं फिर जवाब ना दे सकूँ तो अच्छा नहीं लगता। जी जी जी। अच्छा मैं पढ़ के चैप्टर वापस चला गया। मीर साहब तो खैर नस गए सन। ओ गल्लां ते बद ज़बानी ते इस तरह दी जो तार है उस दिन आके किस तरह गल्लां करदा सी ते इतनी इस बदज़बानी की एक और बालिया ने पर कोई पागल जा ते मास वाइस ने कि जी के मुसलमान इस तरह देन उस तरह देन, इस तो अलावा कोई गल उन्होंने चुक्के नीचे मारिया, मैंने कोई गल नहीं सुनी, कुछ नहीं। मैं कहा मैं पढ़ लिया चैप्टर, दसो मैंने उस के है। तो हुण अज मैनू आया मीर सिंह साहब का मैसेज, उन्होंने कहा जी 9 में
नहीं कहना कि ठीक है जी मैं दूंगा, देखते हैं, ये टर्म्स एंड कंडीशन है।